बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, इस्लाम में मौत दुनियावी ज़िंदगी का इख्तिताम और हयात बादुल मौत की इब्तिदा है। मौत जिस्म से रूह की जुदाईगी का नाम है। रूह जिस्म से जुदा होकर माबाद ज़िंदगी में चली जाती है। इस्लाम में मौत का तज़किरा बहुत तफसील से किया गया है और बहुत वजाहत के साथ बताया गया है कि मौत के दौरान में और मौत के बाद क्या होता है, लेकिन हकीकत में मौत क्या है ये वाज़ेह नहीं है। इसलिए अलग अलग फ़िक़े का अलग अलग मौक़िफ़ है, लेकिन इन तमाम मसलकों और मौक़िफ़ की बुनियाद कुरान और हदीस है। जमहूर के नज़दीक इज़राइल मौत का फरिश्ता है, जिनको मलकुल मौत भी कहा जाता है। वो मरने वाले की रूह कब्ज़ करते हैं। गुनहगार की रूह बड़ी शिद्दत और दर्द के साथ खींची जाती है, जबकि मोमिन की रूह बड़े आराम और सुकून के साथ कब्ज़ की जाती है। इस्लाम में मरने के बाद मुर्दे को कफन देकर कब्र में दफन कर दिया जाता है, जहाँ दो फरिश्ते मुनकिर नकीर सवाल करने को हाजिर होते हैं। उनके सवाल के जवाब की बुनियाद पर फैसला होता है कि आया बंदा ईमान लेकर आया है या गुनाह करके आया है। जो इनके सवालात का सही जवाब देता है उसकी कब्र को आरामगाह बना दिया जाता है, और जो जवाब नहीं दे पाता उसकी सज़ा मुकर्रर की जाती है। कब्र की ज़िंदगी क़यामत के वक़ू तक है और इस ज़िंदगी को बरज़ख कहते हैं। इस्लाम में मौत की कई अक़साम ममनू है, जैसे ख़ुदकुशी, मौत राहत और मावराए अदालत कत्ल। इसी तरह मरने वाला गुनहगार होता है। हयात बादुल मौत पर यकीन रखना ईमान का छठा सुतून है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मौत और उसके बाद की ज़िंदगी की। मरने के वक्त इंसान क्या महसूस करता है, मरने से पहले इंसान को अपने जिस्म में कौन कौन सी तब्दीलियां महसूस होती हैं, 12 साल कोमा में रहने वाले लड़के ने मौत के बारे में क्या इंकिशाफात किए, हालत मौत या कोमा में इंसान के जिस्म और रूह की क्या हालत होती है, इसके मुतालिक साइंस का क्या नुक्ता नज़र है और इस्लामी तालीमात क्या हैं। वो ऐसा कौन सा ख्वाब है जो मरने से 40 दिन पहले इंसान को नजर आता है। इन तमाम बातों के मुतालिक जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, इस्लाम की नज़र में मौत इख्तिताम ज़िंदगी नहीं है, बल्कि ज़िंदगी का एक मरहला है, दूसरे मरहले में मुंतकिल होना। इस्लाम के नुक्ता नज़र से देखें तो खुदा ने इस दुनिया को आखिरत की तैयारी के लिए बनाया है। मुसलमानों समेत तमाम आसमानी मज़ाहिब का यह अक़ीदा है कि जिस तरह खालिक़ कायनात ने हमें पहली बार पैदा किया, इसी तरह वो हमें मरने के बाद दोबारा फिर पैदा करेगा और हमें अपने अमाल की जवाबदेही के लिए उसी खुदा की तरफ लौट कर जाना होगा। सूरह बकरा में है, तुम किस तरह अल्लाह का इनकार करते हो, हालांकि तुम बेजान थे, उसने तुम्हें ज़िंदगी बख्शी, फिर तुम्हें मौत से हमकिनार करेगा और फिर तुम्हें ज़िंदा करेगा, फिर तुम उसी की तरफ लौट जाओगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्तिदाए खल्क में तमाम इंसानों की रूहों को पैदा करके उनसे अपनी रबूबियत का इकरार करवाया था। सूरह आराफ में है, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? वो सब बोल उठे, क्यों नहीं, तू ही हमारा रब है। नाजरीन, मौत एक ऐसी अटल हकीकत है जिससे दुनिया का कोई भी शख्स इनकार नहीं कर सकता। दुनिया का कोई भी शख्स अपनी तमाम दौलत देकर, सिफारिश करवा कर या धोखा देकर बुढ़ापे या अपनी जिम्मेदारी को या अपनी बीमारी को रोक नहीं सकता, जो उसे आखिर में मौत की तरफ लेकर जा रही है। क्योंकि अल्लाह का ये कानून है कि हर जिंदा चीज़ को जो कि पैदा हुई है उसे एक दिन फना होना है। इंसान जब मरता है तो उसका ये जिस्म दुनिया के अंदर रहकर मट्टी का हिस्सा बन जाता है जिससे वो बना था, जबकि उसकी रूह मकाम अरवाह की तरफ सफ़र करती है। इंसान का जिस्म चूँकि अरबों खरबों आइटम से मिलकर बना है और आज की साइंस इस बात को साबित कर चुकी है कि एटम को ख़त्म नहीं किया जा सकता। मिसाल के तौर पर एक मादी जिस्म के एटम्स की मिसाल ले लें कि अगर उस जिस्म को हिंदुओं की तरह जला दिया जाए, दीन इब्राहिमी के मानने वालों यानी यहूदी, क्रिश्चियन और मुसलमानों की तरह दफनाया जाए, या फिर पारसी मज़हब की तरह गिद्धों को खिलाया जाए, ये एटम फिर भी ख़त्म नहीं होते, बस किसी और फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। बिल्कुल इसी तरह आइंस्टाइन के मशहूर मास एनर्जी इक्वेशन हमें ये बताती है कि एटम्स को एनर्जी के अंदर कन्वर्ट किया जा सकता है, लेकिन इन एटम्स को तोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, जिसे न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन कहते हैं। इसी प्रोसेस को इस्तेमाल करके हमारा सूरज और इस कायनात के अंदर मौजूद लामहदूद सूरज हर सेकंड के अंदर ना खत्म होने वाली एनर्जी और हीट पैदा कर रहे हैं।
اب تक के मेडिकल साइंस की खोज के मुताबिक इंसानी जिस्म के अंदर इस रिएक्शन को पैदा करने के लिए बज़ाहिर तो कोई एनर्जी मौजूद नहीं है और ना ही साइंस इंसानी रूह और जिन्नात जैसी किसी चीज़ के वजूद को तस्लीम करती है। लेकिन दुनिया के तमाम मज़ाहिब सिवाय एथियस्ट को छोड़कर इस बात पर यकीन रखते हैं कि इंसानी रूह उसकी मौत के बाद जिस्म से अलग हो जाती है। ये क्योंकि एनर्जी की सूरत में मौजूद होती है, लिहाजा उस पर वक्त या डायमेंशन का कोई भी कानून लागू नहीं होता, ये अमर होती है। आज की मौजूदा साइंस अब तक अपने महदूद इल्म की बुनियाद पर यह दावा कर रही है और मुमकिन है कि कल मजीद एडवांस होने के बाद वो खुद अपने इस दावे से पीछे हटकर रूह की भी वजाहत कर दें, क्योंकि आज की मेडिकल साइंस भी इंसानी जिस्म के बारे में सब कुछ जानने का दावा नहीं करती, बल्कि उसके महदूद इल्म के मुताबिक वो इंसानी जिस्म के बारे में 1% भी नहीं जानती। मिसाल के तौर पर इंसानी DNA की मिसाल ले लें। सिर्फ ऑर्गन ट्रांसप्लांट करने का ये मतलब नहीं है कि वो उस ऑर्गन के बारे में और उसकी वर्किंग के बारे में सबको जानते हैं। अगर ज़िंदगी में खुदा न खास्ता आपको कभी किसी कमज़ोरी या किसी ऑपरेशन की वजह से बेहोश होना पड़ा तो आप कुछ % तक मौत को महसूस कर सकते हैं। आप किसी हद तक ये जान सकते हैं कि इंसान मौत के वक्त क्या महसूस करता है। इस हालत के लिए जिंदा लाश की टर्म इस्तेमाल की जाती है, जबकि मेडिकल साइंस के अंदर इसको कहते हैं नियर डेथ एक्सपीरियंस। कोमा में रहकर डेथ एक्सपीरियंस करने वाले बहुत सारे मरीजों की बिल्कुल एक जैसी स्टोरी थी। उनका कहना था कि मौत के कुछ ही टाइम के बाद हम महसूस करते हैं कि जैसे हम कोई बहुत डरावना ख्वाब देख रहे हों। हमारा दिमाग हमारे जिस्म के अंदर कैद है। मुसलसल अंधेरा उनकी आंखों के सामने से हटने का नाम ही नहीं लेता। मार्टिन पिस्योरिस एक साउथ अफ्रीका का लड़का था और ये 12 साल तक कोमा के अंदर रहा, यानी कि 12 साल तक इसका दिमाग इसके जिस्म के अंदर कैद था। इस नायाब किस्म के केस ने मेडिकल फील्ड को हिलाकर रख दिया, क्योंकि आमतौर पर इतने लंबे कोमा के अंदर जाने वाले शख्स के बचने के चांसेस इंतहाई कम होते हैं। 12 साल की उम्र के अंदर अचानक इसके गले के अंदर दर्द शुरू हुआ तो कुछ ही महीनों के अंदर इसके जिस्म ने काम करना छोड़ दिया। यह पैरालाइज होना शुरू हो गया। यह अचानक से कोमा के अंदर चला गया। इसकी आंखें तो खुली थीं, ना किसी को देख सकता था और ना किसी चीज को महसूस कर सकता था, बल्कि एक जिंदा लाश की तरह। डॉक्टर ने मार्टिन के माँ बाप को यह जवाब दिया कि अब वो कभी भी मर सकता है, लेकिन अचानक से एक दिन 4 साल बाद उसको होश आना शुरू हो गया और 12 साल बाद ये मुकम्मल तौर पर कोमा से जाग गया। उसने जो कुछ अपने नए डेथ एक्सपीरियंस के बारे में दुनिया को बताया, उसने दुनिया को हिलाकर रख दिया। वो कहता है कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि मेरे चारों तरफ बस अंधेरा मौजूद है और मैं एक सुनसान जजीरे पर कैद हूँ जहाँ पर मेरे अलावा कोई मौजूद नहीं। 4 साल बाद जब मुझे होश आया तो मैं आप सब की बातें सुन रहा था, समझ रहा था और सब कुछ देख भी रहा था, लेकिन मुझे बोलने की इजाजत नहीं थी। मैं बहुत कुछ बताना चाहता था, लेकिन चाहकर भी नहीं कुछ बता सका। वो कहता है कि मुझे ऐसा महसूस होता था कि मैं दुनिया के अंदर तो मौजूद हूँ, लेकिन किसी और शख्स को इस बात का एहसास नहीं है। मैं अपने ही जिस्म के अंदर कैद हूँ। मार्टिन की तरह के और बहुत सारे लोगों का बिल्कुल यही कहना था जो कोमा के अंदर रह चुके थे। ये लोग जिंदा लाश थे, यानी मरे भी नहीं थे और जिंदा भी नहीं थे। इन्हीं लोगों पर रिसर्च ने साइंटिस्ट को ये बताया कि आखिर इंसान मौत के वक्त क्या महसूस करता है। एक इंसान को अपनी मौत का एहसास कैसे होता है कि अब वो बाकी मर चुका है। आज की मेडिकल साइंस के अंदर दिल के बंद होने का मतलब मौत नहीं होता, बल्कि दिमाग का काम करना बंद कर देना मौत कहलाता है। इंसानी जिस्म की मौत के कई घंटों तक दिमाग एक्टिव रहता है, लेकिन कितनी देर तक, ये अभी तक मेडिकल साइंस के अंदर एक बहस है। लेकिन इस दौरान वो इंसान इतना बेबस होता है कि उसका अपने जिस्म के मसल से ताल्लुक खत्म होने की वजह से वो ना तो कुछ बोल पाता है और ना कोई हरकत कर पाता है, लेकिन वो सब कुछ देख और सुन रहा होता है, बिल्कुल मार्टिन के केस की तरह। क्या आप जानते हैं कि बिल्कुल सेम यही कंडीशन इस्लामी हवालों से भी साबित है। इंसान अपनी कब्र के अंदर दफनाए जाने के बाद लोगों के वापस जाने वाले कदमों की आवाज तक को सुनता है, लेकिन बज़ाहिर वो दुनिया के लोगों के लिए तो मर चुका होता है। इस्लामी हवालों और हदीस मुबारक से हमें पता चलता है कि जब एक इंसान को कब्र के अंदर उतारा जा रहा होता है तो वो मुसलसल चीखता है, अपने रिश्तेदारों को, अपने सिक्योरिटी गार्ड्स को और उन लोगों को जिन्हें वो दुनिया के अंदर अपनी मदद के लिए पुकारा करता था। इन्हीं से मदद की भीख मांगता है। सिर्फ इंसानों को छोड़कर दुनिया की हर मखलूक उसकी चीखों पुकार को सुनती है। जब ये सब लोग या फिर उसके रिश्तेदार उसकी कब्र के अंदर उसको अकेला छोड़कर वापस जाने लगते हैं तो अल्लाह ताला अपने हुक्म से दोबारा से उसकी रूह को उसके जिस्म के अंदर वापस लौटाता है। वो इंसान फिर से अपनी आंखें खोलता है और उसे महसूस होता है कि अब वो ख्वाब से जाग गया है। वो अपने कफन को देखता है जिसके अंदर वो लिपटा है और उसे डर कर खुद से सवाल करने लगता है कि मैं कहाँ हूँ, उस मिट्टी और कफन के साथ मैं अकेला क्यों हूँ। अब उसे यकीन होता है कि मैं मर चुका हूँ और ये कोई ख्वाब नहीं बल्कि हकीकत है। अगर ये मैयत काफिर थी तो ये सब कुछ देखकर वो चीखने चिल्लाने लगती है, जबकि नेक रूह इंतहाई सुकून के साथ वहीं पर लेटी रहती है।
सारी जिंदगी बुतों के आगे सर झुकाने वाले को अब अल्लाह की याद आती है। ये रो रो कर अल्लाह से मुआफिया मांगता है कि मुझे माफ कर दे, और इससे ज्यादा खौफ उसने अपनी पूरी जिंदगी के अंदर कभी नहीं देखा होता। अगर ये मैयत किसी काफिर या मुशरिक की थी तो उसकी कब्र फौरन से तंग होकर उसकी हड्डियों को तोड़ने लगती है, और अगर वो मैयत किसी नेक इंसान की है, वो अल्लाह का सच्चा मौहिद था, तो उसकी जहां तक निगाह जाती है उसकी कब्र एक खुले बाग की तरह कुशादा हो जाती है, और फिर कब्र के फरिश्ते मुनकिर नकीर इंतहाई भयानक शक्ल के अंदर काफिर शख्स के पास आते हैं और उससे सवाल जवाब का सिलसिला शुरू होता है। हदीस मुबारका के मुताबिक ये फरिश्ते मैयत से 4 सवाल करते हैं। तुम्हारा रब कौन है? तुम्हारा दीन क्या है? ये बंदा कौन है जो तुम्हारे अंदर भेजा गया है? यानी तुम्हारा पैगंबर कौन है? अगर ये नेक मैयत इन तीनों सवालों के जवाब दे दे तो उससे चौथा सवाल फरिश्ते ये करते हैं कि तुम्हें ये सब कुछ कैसे मालूम हुआ? ये नेक शख्स जवाब देता है कि मैंने खुद अल्लाह की किताब पढ़ी और उस पर ईमान लाया और उसको सच समझा, जबकि काफिर कहता है कि मैं तो वही कुछ करता था जो कि लोग कहते थे। फरिश्ते ये जवाब सुनकर उसको जवाब देते हैं कि ऐ बदबख्त, तूने खुद से अल्लाह की किताब पढ़कर हिदायत हासिल करने की कोशिश क्यों ना की? और उसके बाद वो इतने बड़े चाबुक से उसको इतनी शिद्दत से मारते हैं कि वो जमीन के बराबर फ्लैट हो जाता है। नेक शख्स के लिए कब्र के अंदर नमाज और अल्लाह की किताब नूर की तरह रोशन करती है और उसको अकेला महसूस नहीं होने देती। आज के टाइम में ज्यादातर उलमा किराम उस चौथे सवाल और उनके जवाबात को अपनी आवाम से जानबूझकर छुपाते हैं, लेकिन वो ऐसा क्यों करते हैं, इसका जवाब मैं आप पर छोड़ता हूँ। कुरान करीम में अल्लाह पाक मौत के लिए फरमाते हैं कि हर जी रूह को मौत का जायका चखना है। अल्लाह ताला यहाँ पर मौत के बजाय मौत का जायका चखने की बात इसलिए कर रहे हैं कि दुनिया के अंदर किसी शख्स को किसी चीज़ के खाने का जायका पसंद होता है तो किसी चीज़ का पसंद नहीं होता। ये जायका डिपेंड करता है उस चीज़ के अज्जा पर जिन चीज़ों से मिलकर वो बनी है। बिल्कुल इसी तरह से मौत के वक्त इंसान के अमाल के मुताबिक वो अपनी मौत का जायका चखता है। यानी अगर काफिर है तो बद से बदतरीन जायका और नेक रूह हो तो अच्छे से अच्छा जायका। बिल्कुल इसी तरह आप देखते हैं कि मरने वाले शख्स के चेहरे पर या तो खुशी और सुकून होता है या फिर खौफ और दहशत। एक जिंदा इंसान के लिए मौत से बड़ी नसीहत कोई हो ही नहीं सकती, और इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इबरत के लिए कब्रस्तान जाया करो ताकि तुम्हें एहसास हो कि एक रोज़ तुम्हें भी मर कर यहीं आना है और एक रोज़ तुम्हें अल्लाह के हुजूर पेश होना है। दुनिया से तुम्हारी मोहब्बत कम हो सके तुम मौत की तैयारी के अंदर लग जाओ। लेकिन अफसोस के आज कब्रिस्तान वीरान और बिल्कुल सुनसान पड़े हैं, लेकिन शॉपिंग मॉल्स और खेल तमाशे की जगह भरी हुई नजर आती हैं। और यही इंसान एक दिन इसी गफलत के अंदर पड़कर मर कर ये जान लेगा कि उसने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी दौलत हिदायत और नेमत को गंवा दिया है, और अब यहाँ से या उसकी कब्र से अब कोई वापसी नहीं। इस दुनिया में हमारी पैदाइश और मौत दोनों की हैसियत संगे मील की सी है। हमारी असल पैदाइश लाखों साल कबल हुई थी, जिसके बाद हम अपनी ज़मीनी पैदाइश के इंतज़ार में एक तवील ज़माने तक आलम अरवाह में क़याम पजीर रहते हैं। इसी तरह ज़मीनी मौत भी एक संग मील है, जिसके बाद हम इनक़ाद क़यामत के इंतज़ार में तवील ज़माने तक आलम बरज़ख में क़याम करते हैं। नाज़रीन, खौफ खुदा पैदा करने, सच्ची तौबा करने, रब अज़्ज़वजल से मुलाकात करने, दुनिया से जान छूटने, क़ुर्ब इलाही के मरातिब पाने, अपने महबूब आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हासिल करने के लिए मौत को याद करना तज़किरा मौत कहलाता है। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लज्जतों को ख़त्म करने वाली मौत को ज़्यादा याद किया करो। यानी मौत को याद करके लज्जतों को बदमज़ा कर दो ताकि उनकी तरफ तबीयत माइल ना हो और तुम यकसुई के साथ अल्लाह अज़्ज़वजल की तरफ मुतवज्जो हो जाओ। मौत को याद करने की 4 सूरतें हैं। अगर कोई शख्स दुनियावी माल और दौलत में मगन होकर उसके छूट जाने की वजह से मौत को याद करता है, जिसकी वजह से वो मौत की मजम्मत में मशगूल हो जाता है, और इसी तरह मौत को याद करना उसे अल्लाह अज़्ज़वजल से मजीद दूर कर देता है, तो ये तज़किरा मौत नाजायज़ और ममनू है। अलबत्ता अगर वो इसलिए मौत को याद करता है ताकि दुनियावी नेमतों में से उसकी दिलचस्पी ना रहे और लज्जतें बदमज़ा हो जाएं, तो ये तज़किरा मौत शरन मज़मूम नहीं बल्कि बाइस अजर सवाब है। अगर कोई शख्स मौत को इसलिए याद करता है ताकि दिल में खौफ पैदा हो और उसे सच्ची तौबा नसीब हो जाए, तो ये तज़किरा मौत शरन जायज़ और बाइस अजर सवाब है। और अगर ये शख्स मौत को इस खौफ की वजह से नापसंद करता है कि कहीं सच्ची तौबा से पहले या सामान आखिरत की तैयारी से पहले मौत ना आ जाए, तो ऐसा करना काबिल गिरफ्त नहीं। अगर कोई शख्स मौत को इसलिए याद करता है क्योंकि मौत अपने महबूब रब अल्लाह अज़्ज़वजल से मुलाकात का वादा है और मोहब्बत करने वाला महबूब से मिलने का वादा कभी नहीं भूलता, और आमतौर पर यही होता है कि मौत देर से आती है, लिहाजा ये शख्स मौत की आमद को पसंद करता है ताकि नाफरमानी के इस घर से जान छूटे
اور قرب الہی کے مرتبے پر فائز ہو سکے تو یہ تذکرہ موت بھی جائز، شرعن محمود یعنی قابل تعریف اور باعث اجر و ثواب ہے۔ اگر احکام شرعیہ کے موافق زندگی گزارنے والا، فرائض و واجبات و سنن کا پابند کوئی شخص اس لیے موت کو یاد کرتا ہے اور اس کی تمنا کرتا ہے کہ موت کے وقت یا قبر میں میٹھے میٹھے مکی و مدنی آقا مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوگی تو یہ تذکرہ موت بھی شرعن محمود یعنی قابل تعریف اور باعث اجر و ثواب ہے۔ حضرت سیدنا امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہر حال میں موت کو یاد کرنے میں ثواب اور فضیلت ہے، اور یہ ثواب اور فضیلت دنیا میں مگن شخص بھی موت کو یاد کر کے پا سکتا ہے، اسی طرح کہ دنیا سے الگ تھلگ رہے تاکہ دنیاوی نعمتوں میں دلچسپی نہ رہے اور لذتیں بدمزہ ہو جائیں، کیونکہ وہ ہر لذت و خواہش جو انسان کے لیے بدمزہ ہو وہ اسباب نجات میں سے ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ موت سے کتنے دیر پہلے فرشتہ نظر آتا ہے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں اس سوال کا جواب آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین، جب فرعون دریا میں غرق ہوا تو پھر اس نے یا کہا تھا، میں بھی بنی اسرائیل والوں جس طرح بنی اسرائیل نے اللہ کو مانا میں بھی اللہ کو مانتا ہوں۔ پھر اللہ نے کہا فرعون کو کہ اب معافی کا موقع نہیں، اب میں تمہیں عبرتناک سزا والا بناؤں گا، اور اللہ نے پانی کو حکم دیا تو اس نے باہر لا کر پھینک دیا، اور آج تک وہ عبرت کا نشان ہے۔ تو صحیح الجامع کی پہلی روایت ہے کہ جو شخص موت کی گڑگڑاہٹ سے پہلے توبہ کر لیتا ہے اللہ پاک اس کی توبہ کو قبول فرما لیتے ہیں۔ ہم نے جانا برحق ہے، کیونکہ ہر ایک نے کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہر وقت وہ لمحات وہ زبان سے بات نکالیں جو کہ اگر ہمارا آخری وقت بھی ہو تو اللہ پاک خوش ہو جائیں۔ اور صحیح الجامعہ کی جو دوسری روایت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص گڑگڑاہٹ سے پہلے اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے اللہ پاک اس کو معافی دے دیتے ہیں، اور جو شخص موت کی گڑگڑاہٹ جب ہوتی ہے، جب موت آتی ہے، پسلی پر پسلی چڑھ جاتی ہے، پھر انسان جب معافی مانگتا ہے تو اللہ معاف نہیں فرمائیں گے۔ جس طرح انسان کو فرشتہ عام روٹین میں نظر نہیں آتا لیکن موت سے پہلے اسے نظر آ جاتا ہے، جب فرشتہ نظر آ جاتا ہے تو پھر انسان کی دعا قبول نہیں ہوتی، کیونکہ وقت پہلے تھا، اب وقت دوسرا شروع ہو چکا ہے۔ ہمیں بھی اللہ سے ڈرنا چاہیے اور اس اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے تاکہ ہم بھی آخری وقت میں اللہ کو یاد کر سکیں۔ اگر ہم روزانہ نماز پڑھتے ہیں تو دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ تو سجدے میں موت دینا، یا اللہ پوری دنیا کو شہادت والی موت عطا فرما، جتنے بھی مسلمان ہیں سب کو دین اسلام پر مرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما۔ امام علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ مظلوم کے حامی رہنا اور ظالم کے دشمن۔ امام علی رضی اللہ عنہ کے اس قول نے اس گتھی کو سلجھا دیا ہے کہ ظالم چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، کسی بے گناہ کا قتل ہو یا کسی کے حق کا چھیننا، ہمارے دل ہمیشہ مظلوم کے ساتھ رہیں اور ہماری نفرت فقط ظالم کے لیے۔ یہ قول اس پر بھی روشنی ڈالتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرتا تو اس کی بات کو برداشت کر لیا جائے، کیونکہ ضروری نہیں کہ جو مظلوم ہو اس سے کوئی خطا سرزد نہ ہو۔ میرے لیے یہ قول زندگی کی ایک حقیقت ہے۔ مظلوم کے لیے بلا جھجک آواز اٹھانا مجھے اس جملے نے سکھایا۔ بہت بار اس کے باعث مجھے نفرتوں اور مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن روح مطمئن رہی اور ذہن آزاد محسوس ہوا۔ ناظرین، خالق کائنات اللہ رب العزت نے ہر جاندار کے لیے موت کا وقت اور جگہ متعین کر دی ہے، اور موت ایسی شے ہے کہ دنیا کا کوئی بھی شخص خواہ کافر ہو یا فاجر، حتیٰ کہ دہریہ ہی کیوں نہ ہو، موت کو یقینی مانتا ہے۔ اگر کوئی موت پر شک و شبہ بھی کرے تو اسے بے وقوفوں کی فہرست میں شمار کیا جاتا ہے، کیونکہ بڑی بڑی مادی طاقتیں اور مشرق سے مغرب تک ساری حکومتیں موت کے سامنے عاجز و بے بس ہو جاتی ہیں۔ موت بندوں کو ہلاک کرنے والی، بچوں کو یتیم کرنے والی، عورتوں کو بیوہ بنانے والی، دنیاوی ظاہری سہاروں کو ختم کرنے والی، دلوں کو تھرانے والی، آنکھوں کو رلانے والی، بستیوں کو اجاڑنے والی، جماعتوں کو منتشر کرنے والی، لذتوں کو ختم کرنے والی، امیدوں پر پانی پھیرنے والی، ظالموں کو جہنم کی وادیوں میں جھلسانے والی، اور متقیوں کو جنت کے بالا خانوں تک پہنچانے والی شے ہے۔ موت نہ چھوٹوں پر شفقت کرتی ہے، نہ بڑوں کی تعظیم کرتی ہے، نہ دنیاوی چودھریوں سے ڈرتی ہے، نہ بادشاہوں سے ان کے دربار میں حاضری کی اجازت لیتی ہے۔ مرنے سے پہلے کچھ علامات ظاہر ہوتی ہیں جس سے علم ہوتا ہے کہ جس میں یہ نشانیاں پائی جا رہی ہیں اس کی موت قریب آ گئی ہے۔ جیسے مرنے سے پہلے 80% لوگوں کو آوازیں آنے لگ جاتی ہیں جو مختلف قسم کی ہوتی ہیں۔ خوابوں میں مرنے والے پیارے اور عزیز نظر آنے لگ جاتے ہیں، اور یہ متواتر ہونے لگ جاتا ہے۔
اور کبھی کبھی تو ایسے خواب بھی کثرت سے آنے لگ جاتے ہیں جس میں انسان خود کو بچے کی صورت میں دیکھتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اکثر لوگوں کو یہ خواب نظر آتے ہیں، لیکن یہ ڈراؤنے نہیں ہوتے بلکہ مرنے والوں کو سکون دیتے ہیں۔ ان کے معنی واضح ہیں اور مرنے والوں کو پہلے سے ہی موت کے لیے تیار کر دیا جاتا ہے۔ یہ دراصل موت کا ہی ایک عمل ہے جو کہ ہمیں نظر نہیں آتا۔ ایک تحقیق میں قریب المرگ لوگوں کا تجزیہ کیا گیا جس میں یہ بات سامنے آئی کہ اکثر نے خواب میں خود کو مرا ہوا دیکھا یا موت کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھا یا کسی عزیز کو مرتے ہوئے دیکھا۔ ان خوابوں کے بعد اس کی ذہنی تناؤ میں کمی ہو گئی تھی اور وہ پرسکون ہو گئے تھے۔ لیکن یاد رکھیں، آخرت پر ایمان لانے والوں کے لیے خواب کافی نہیں ہوتے، بلکہ یہ دنیا میں جو کچھ کیا ہوگا اس کا خمیازہ بروز قیامت بھگتنا ہوگا۔ اس لیے موت سے پہلے اللہ کو راضی کر لیا جائے تاکہ آخرت کا سفر آسان رہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ موت سے تقریباً 1 ہفتہ پہلے انسانی جسم میں تبدیلیوں کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ موت کے قریب آتے آتے انسان کی صحت گرنے لگتی ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہٹا کٹا انسان سوکھ کر تنکا ہو جائے، بلکہ جسم کے اندر سے کمزوری محسوس ہونے لگتی ہے، چلنے میں دشواری پیش آنے لگتی ہے، اندرونی سسٹم سست ہونے کی وجہ سے غنودگی طاری رہتی ہے، آخری لمحات میں کھانا پینا مشکل ہونے لگتا ہے۔ ان علامات کو دیکھ کر آسانی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اب کسی انسان کی زندگی صرف چند روز کی ہے۔ بہت سے لوگ اس پورے عمل سے ایک ہی دن میں گزر جاتے ہیں اور کچھ لوگ زندگی اور موت کے درمیان کئی روز تک لڑتے رہتے ہیں، اور یہ صورتحال رشتہ داروں کے لیے تکلیف دہ ہوتی ہے۔ اکثر ماہرین کا ماننا ہے کہ جیسے جیسے موت کی گھڑی قریب آتی ہے، جسم میں تناؤ پیدا کرنے والے کیمیکل میں اضافہ ہونے لگتا ہے۔ مرنے کے بعد انسانی جسم کا رنگ زردی مائل ہونے کی وجہ سے موت کے بعد ظاہر ہے کہ خون کی گردش رک جاتی ہے۔ 7 سے 12 گھنٹوں کے بعد انسانی جسم کے پٹھے خون نہ ملنے کی وجہ سے کھنچ جاتے ہیں۔ جب خون رگوں میں دوڑتا ہے تو جسم میں سرخی سی نظر آتی ہے، لیکن جب دل بند ہو جاتا ہے تو جسم کا رنگ بھی زرد ہو جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور انتہائی ادب سے عرض کرنے لگا، یا علی رضی اللہ عنہ، میرا ایک دوست تھا جس کا آج انتقال ہو گیا ہے، لیکن وہ کافی عرصے سے ایسی باتیں کرتا تھا جس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا تھا کہ شاید اس کی موت ہو جائے۔ کیا موت سے پہلے انسان کو پتہ چلتا ہے کہ وہ مرنے والا ہے یا نہیں؟ تو اس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، اللہ کے عالم ملکوت، عالم بیاہ اور عالم ارواح کے بیچ ہر انسان کے لیے مایہ کل روا رکھا ہے، جو اسے آنے والی مصیبتیں، پریشانیاں اور وقت کے بارے میں آگاہ کر دیتا ہے۔ اللہ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے۔ انسان موت کو ختم ہونے کا نام سمجھتے ہیں، اصل میں موت ایک زندگی کی طرف انسان کو لے جانے کا نام ہے، موت ختم ہونے کا نام نہیں۔ کبھی اللہ اپنے بندوں سے موت کا ڈر ختم کرنے کے لیے الہامی خواب دکھاتا ہے تاکہ مرنے والے انسان موت کو نئی زندگی سمجھیں اور مرنے سے پہلے اپنی اصلاح میں لگ جائیں، اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ جس طرح وہ کبھی کسی سفر کو جاتا ہے تو اس کی تیاری کرتا ہے، اس کا سامان جمع کرتا ہے، ویسے ہی برزخ کا سامان جمع کر لے۔ وہ انسان کہنے لگا، یا علی رضی اللہ عنہ، اس خواب میں کیا مناظر نظر آنے لگتے ہیں؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس منظر میں، اس خواب میں یہ نظر آتا ہے کہ انسان سفر کر رہا ہے، اس کا لباس سفید ہوتا ہے، اور اس سفر میں وہ انسان جو اس کے ساتھ رہتے تھے لیکن آج مر چکے ہیں، وہ اسے نظر آتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ تمہارا سفر ختم ہونے والا ہے۔ جبکہ انسان ان لوگوں کو دیکھتا ہے جو ان کے ساتھ پہلے رہتے تھے، وہ مرنے کے بعد بھی ختم نہیں ہوئے، تو انسان مطمئن ہونے لگتا ہے، تو اسے موت سے ڈر نہیں لگتا۔ یا علی، اگر کوئی ایسا خواب دیکھے تو اسے معلوم کیسے ہوگا کہ یہ الہامی خواب تھا یا شیطانی؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جب بھی اس قسم کے خواب دیکھو، خواب دیکھنے کے بعد تم ڈرنے لگو، پریشان ہونے لگو، تو سمجھ جانا وہ خواب شیطانی ہے۔ لیکن اس خواب کے بعد تم مطمئن ہونے لگو اور تمہیں موت سے پیار ہونے لگے تو سمجھ جانا یہ خواب رحمانی ہے۔ ناظرین، یہاں آپ کو موت سے متعلق ایک تحقیق بتاتے چلیں۔ 13 جنوری 2017 میں ایک طبی جریدے جرنل آف پیلی ایٹو میڈیسن میں شائع ہوئی۔ اس تحقیق میں یہ تھا کہ نیو یارک سے تعلق رکھنے والے 88 سالہ ایک بیمار شخص کو موت سے چند دن پہلے ایک رات انتہائی واضح اور حیران کن خواب نظر آیا، جس میں وہ کسی نامعلوم مقام پر ڈرائیونگ کر رہا ہوتا ہے اور اسے اپنی مرحوم ماں کی آواز سنائی دیتی ہے، سب ٹھیک ہے، تم ایک اچھے بچے ہو، مجھے تم سے محبت ہے۔ اس مریض جیسے تجربات زندگی کے آخری ایام میں بہت زیادہ عام ہیں۔ بیشتر افراد کو حیران کن خواب اور ایسی چیز نظر آتی ہے جو ان کے اندر موت کا ڈر کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ یہ دعویٰ امریکہ میں ہونے والی ایک اور تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ زندگی کے اختتام پر خواب اور مختلف تصورات موت کا قدرتی حصہ ہیں، اور ایسے خواب اکثر سکون بخش، حقیقت پسندانہ اور معنویت کے حامل ہوتے ہیں۔ تحقیق کے دوران زیادہ تر قریب المرگ مریضوں نے
ایسے خوابوں کے تجربات کا ذکر کیا اور انہوں نے اسے بہت گہرا قرار دیا، مگر محققین کے مطابق یہ موت کے عمل کا نظروں سے اوجھل پہلو ہے۔ اس تحقیق کے دوران محققین نے 75 سال یا اس سے زائد عمر کے مریضوں سے بات چیت کی جو انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں زیر علاج تھے۔ ان سے ان کے خوابوں یا تصورات کے بارے میں معلوم کیا۔ 400 سے زیادہ افراد سے بات کر کے انہوں نے نتائج یعنی ان خوابوں اور موت کے درمیان وقت اور دیگر پہلوؤں کا تجزیہ کیا۔ محققین نے بتایا کہ زندگی کے اختتام کے قریب حیران کن خوابوں یا حقیقت جیسے مناظر نظر آنے کے بارے میں صدیوں سے مرحومین کے قریبی رشتہ دار یا نگہداشت کرنے والے بتاتے رہے ہیں۔ ہماری تحقیق میں پہلی بار براہ راست مریضوں سے بات کر کے ان کی زندگی کے آخری ہفتوں یا مہینوں پر بات کی گئی تاکہ حقیقت جانی جا سکے۔ نتائج سے معلوم ہوا کہ 88% مریضوں نے کم از کم ایک خواب کا ذکر کیا جن میں وہ موت کی جانب بڑھ رہے تھے یا خود کو مرا ہوا دیکھا۔ تحقیق میں بتایا گیا کہ یہ تجربہ ذاتی طور پر معنی خیز اور جذباتی طور پر اطمینان بخش ہوتا ہے جو کہ مریضوں کو بالکل حقیقی لگتا ہے، حالانکہ ایسا منظر وہ اکثر خواب میں دیکھتے ہیں۔ محققین نے بتایا کہ بیشتر افراد کو ایسے خوابوں یا کھلی آنکھوں سے تصور میں مرحوم رشتہ دار اور دوست نظر آتے ہیں، جبکہ کئی بار زندہ افراد بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ ان کے بقول مرحوم افراد کو دیکھنا ذہنی طور پر زیادہ اطمینان بخش ثابت ہوتا ہے، خاص طور پر موت کا وقت قریب آنے پر۔ ان مرحوم پیاروں کا نظر آنا بہت زیادہ ہو جاتا ہے جو لوگوں کو ذہنی طور پر آخری وقت کے لیے تیار کرنے میں مدد دیتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا کچھ تذکرہ موت اور اس کی سختیوں کا۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ سب کے لیے قرآن کریم کو خیر و برکت والا بنائے، مجھے اور آپ سب کو اس کی آیات سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور ٹھوس احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ قبر انسان کی پہلی منزل ہے اور جس کی یہ پہلی منزل آسان ہو گئی تو اس کی باقی منزلیں بھی آسان ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت پر موت نصیب فرمائے، آمین۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے کہ اللہ پاک اس کی تمام جائز حاجات کو پورا کریں گے۔ اپنی دعا کا آغاز درود ابراہیمی سے کرتے ہیں۔ آپ سب دوست اور بہنیں پہلے میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیں اور کمنٹس میں آمین لازمی لکھیے گا۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات کو پورا فرمائیں گے۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تمام حمد و ثنا رب ذوالجلال کے لیے ہیں، جس کی رحمت سے نا امیدی نہیں، جس کی نعمتوں سے دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے مایوسی نہیں، اور جس کی رحمتوں کا فیضان کبھی نہیں رکتا۔ اے اللہ پاک، اے اللہ تو پاک ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس اقرار کے ساتھ کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو سب سے بڑا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں اور نہ ہی کوئی ہمسر ہے۔ زمین و آسمان پر جتنی بھی مخلوقات ہیں تو سب کا مالک ہے اور تو ہی سب کا پالنے والا ہے۔ اے اللہ پاک، بلا شبہ تو ہم سے محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تو نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ یا اللہ، اپنے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون اور آسان بنا دے۔
یا الہی ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، ہم سب کو عابد اور سحر خیز بنا دے، ہم پر راز شوق آشکار کر دے، ہمیں غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرفراز فرما دے، ہمارے دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کر دے، اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا ہے۔ یا اللہ پاک ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے رب رحیم، ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوب گئے ہیں، ہم بدکاریوں کی مستیوں میں گر پڑے ہیں، ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، رحمت الہی سے خود ہی روٹھ گئے ہیں۔ اے اللہ ہم ندامت کے آنسوؤں سے ناآشنا ہیں، ہم ایک سچی توبہ کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ پاک اپنی رحمت سے ہمیں وہ سچی توبہ عطا فرما۔ اے پروردگار ہمیں، ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آباء و اجداد اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما، ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما، ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے بچا، دونوں جہانوں کے مالک جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکلیں بھر جائیں تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا، جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈھال ہو جائیں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بن جائے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل و کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کرنا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دھو دے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے، بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار ہم سب کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت اور تندرستی ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اے ہمارے اللہ ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دیں، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے رستے پر چلتے رہیں یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے، اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کر دے، وہ نور جو قبر کو روشن کر دے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے پروردگار ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے، اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔ یا اللہ ہمیں وہ عقل دے جو تسلیم و رضا میں جائے، ہمیں وہ دوست دے جو منزل تک ہمارا ساتھ دے، ہمیں وہ نسبتیں عطا کر جو تجھے منظور ہیں۔ یا اللہ اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمارے دلوں میں محبت عطا فرما۔ یا الہی اس دور میں اور آنے والے دور میں ہم سب پر مہربانی فرمانا۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو غفلت سے دور کر دے اور ہم کو آخرت کی تیاری کی فکر عطا فرما۔ اس دنیا میں اور اس زندگی میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تابعدار اور متی ہم کو بنا دے تاکہ قیامت میں ذلت و رسوائی نہ ہو۔ یا اللہ اپنے مومن اور مخلص بندوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائیے اور دوزخ کے عذاب سے ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھنا۔ اے پاک پروردگار ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما اور اپنی رحمت سے ہم سے
وہ کام لے جس سے تو راضی ہو، اور ان سب کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو۔ یا اللہ، شیطان کی گمراہیوں سے ہم سب کو کامل طور پر محفوظ رکھ۔ اے رب کریم، ہمارے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنے شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا اور آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ، ہمیں ہر وہ چیز عطا فرما جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ اللہ پاک ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرمانا۔ اے بہت بڑی شان والے، ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ، خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے۔ بھائی بھائی سے ناراض ہیں، ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے۔ اے مالک، جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم نے جن لوگوں کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے، انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار، ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت اور تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ، جن کے درمیان ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی، جو بے اولاد ہیں، اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، جو بیٹے بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبت میں ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ اے ارض و سما کے مالک، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ، اور آج ہماری تمام دعاؤں کو، حاجتوں کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت عطا فرما جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور بابرکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ اے اللہ، ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، جنہوں نے ہمیں بڑی محنتوں سے پالا پوسا، ہمارے لیے تکلیفیں اٹھائیں، خود بھوکے رہ کر ہمیں کھلایا، تکلیف میں رہ کر ہمیں آرام پہنچانے کی کوشش کی۔ اے اللہ، ہماری روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہے۔ اے اللہ، ہماری تربیت کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکا، اے اللہ، انہوں نے ہمارے لیے کیا۔ اے اللہ، ہماری طرف سے ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ، جن اساتذہ کے ذریعے سے تیرا کلام پاک ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ، تیرے دین کا علم ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ، ان تمام لوگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اے اللہ، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ، عذاب قبر سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، اپنے محبوب و مقبول بندوں میں شامل فرما۔ اے اللہ، ہماری طرف سے انہیں بہترین جزا عطا فرما، ان کی نیکیوں کو قبول فرما، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما، ان کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ، تجھے تیرے نبی کا واسطہ، جنہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دیں، ہمارے لیے بہت تڑپے، ہمارے لیے تجھ سے بہت کچھ مانگا۔ اے اللہ، قیامت تک آنے والی انسانیت کو قرآن کی دولت عطا کی، علم کی دولت سے سرفراز فرمایا، ساری انسانیت کی صحیح رہبری کے لیے ساری زندگی کے اصول اور نظام کو ترتیب دیا۔ اے اللہ، اپنے محبوب کی قربانی کو قبول فرما، اور اپنی امت کی طرف سے، اے اللہ، اپنے بندوں کی طرف سے اپنے نبی کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔